ویڈیو میں آپ جس شخص کو دیکھ رہے ہیں یہ پہلے نون مسلم تھے، پھر انہوں نے اسلام قبول کیا، یہ اب قرآن بھی سیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے، انہوں نے ریسنٹلی رمضان میں عمرہ بھی کیا ہے ماشاءاللہ. آئیے ان کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان